अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो सोने के आदाब में से है, इससे पहले खाने पीने के आदाब में से था, बताया था कि नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह बनेंगे सोने के आदाब में। तो ये सोने के आदाब में से है, अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए मुताबिक और सुन्नत के मुताबिक अगर हम इसको अमल करके सोएंगे तो इंशाअल्लाह सोना हमारा मुफ्त में होगा और नेकी भी मिलेगी। हमारी ज़रूरत नींद पूरी हो जाएंगी, उसके बावजूद भी हमें नेकी मिलेगी। ये कब होगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे और सुन्नत के मुताबिक अगर हम अमल करके सोएंगे तो कितनी बड़ी बात है। थोड़ी हमारे अंदर बदलाव आएंगे, थोड़ी चेंजेस आएगा। हाँ, थोड़ी कष्ट उठाना पड़ेगा शुरू में। अगर इसकी आदत हो जाएंगी तो इंशाल्लाह ये अमल करे बगैर अपने आप को खुद को सुकून नहीं मिलेगा कि ये अमल करे बगैर हम सो ही नहीं सकते। शुरू में कष्ट होता है और शैतान हमारा खुला दुश्मन है। वो हमें सुस्तपना दिखाएगा, वजू करने के लिए मना करेगा, दिल में क्या है, वजू करेंगे चलो सो जाते हैं, ऐसे हमारे वो कष्ट कराएगा। मतलब तकलीफ ऐसा लगेगा कि वजू करने भी कौन करता है, सुस्तपना करेगा। लेकिन जब इसके मामूर कर लोगे, जिसके आदी हो जाओगे, तो इसके बगैर खुद को भी चैन नहीं लगेगा। जब तक ये अमल नहीं करोगे तब तक सोने को दिल नहीं करेगा। शुरू में कष्ट होएगा, तो थोड़ी हमारे अंदर बदलाव होगा। इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत की दोनों जहां कामयाबी होगी और दोनों जहां नफा हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। सोने का तरीका है, सबसे पहले कि बावजू सोए, सोने से पहले वजू कर लेवे। और इसका फजीलत ये है कि आज भी वजू करके जब सोता है तो अल्लाह पाक एक फरिश्ते मुकर्रर फरमा देते हैं हिफाजत के लिए। कितनी बड़ी बात है। और अल्लाह अगर तौफीक देवे तो 2 रकात नमाज पढ़ के सोवे और थोड़ी देर मुसल्ला में बैठे रहे या बिस्तर में जब भी जहां बैठे नमाज पढ़ के बैठे रहे और अपना दिन भर का जायजा लेवे कि आज दिन भर में मैंने कितनी गुनाह किया और कितना नेकी किया। फिर अल्लाह से माफ़ी तलब करे, दुआ करे। इस दुनिया में जिंदा जो है उनके पूरे आलम में जो परेशानी है उसके लिए दुआ करे, और इस दुनिया से चले गए उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करे कि अल्लाह पाक कुल मोमिनात की मग़फ़िरत फरमा दे और परेशानियों को दूर फरमा दे, हालात को दुरुस्त फरमा दे, जो भी हालात है हालात को दूर फरमा दे, और इस दुनिया से जो चले गए हैं उनकी मग़फ़िरत फरमा दे, कब्र के अज़ाब से रोक देवे कि अल्लाह तू हर चीज़ में कादिर है। अगर तू सजा दे तो भी कादिर है, और अगर तू माफ़ कर दे तो भी कादिर है। तुझे ना कोई रोकने वाला ना टोकने वाला है। तो दुआ में हम कुल मोमिनात को भी शामिल कर लेवे और अल्लाह तौफीक देवे तो मामूर बना लेवे ये चीज़ का कि कुरान पाक की तिलावत रोज का मामूर बना लेवे। इसके बगैर हम सोए ही नहीं, ऐसा दिल में ठान लेवे कि जब तक हम कुरान पाक नहीं पढ़ेंगे जब तक हम सोएंगे ही नहीं। एक दिल में अगर ठान लोगे तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक आसान कर देगा। कोई भी दिन की काम अगर तुम दिल से ठान लो तो अल्लाह पाक उसको आसान कर देता है। शुरू में भारी लगता है हर चीज, लेकिन बाद में आसान हो जाएगा। तो कुरान पाक की तिलावत के बगैर हम नहीं सोएंगे। अल्लाह जितना तौफीक देवे, 1 रुकू, पाव पारा, आधा पारा, 1 पारा रोज मामूर बना लेवे और इसका हम रोज पढ़ने वाला बन जावे, बहुत फायदा होगा इंशाल्लाह। कुरान पाक जो हमारे लिए है ना, ये जो दिल का है ना गिजा है और रूह का गिजा है। मतलब जैसा हम खाना खाते हैं हमको ताकत मिलता है, वैसा कुरान पर पढ़ने से रूह को ताकत मिलता है और दिल को गिजा मिलता है, और फिर अमल करने में शौक पैदा करता है। कलाम पाक इतनी बड़ी चीज है और इसका भी बहुत दर्जा दिया है। कल जन्नत में इसका दर्जे मिलेंगे। कुरान पाक पढ़ते जाओ, जन्नत का दर्जा चढ़ते जाओ। हाँ, कब्र में भी बोला जाएगा कि जब फरिश्ते आएंगे सवाल जवाब करने तो बोलेंगे इसको सोने दो चैन से, ये दुनिया में सोया नहीं है, कुरान पढ़ता था, चैन से सोया नहीं, आज इसको सोने को मिला, सोने दो। कितनी बड़ी बात है। और कुरान पढ़ने से पूरे बदन की फुर्तीली आ जाएंगी।
सुस्त पना नहीं रहेगा और घर से शैतान भाग जाएगा, मलाइका नाजिल होगा। कितनी फायदा है, बहुत फायदे और भी है। हाँ, कुरान पढ़ने से घर से शैतान भाग जाएगा, मलाइका नाजिल होगा, घर में फरिश्ते आएंगे। तो इसके लिए कुरान पाक को रोज की आदत कर लो, आदि बना लो उसको, जितना भी हो सके, थोड़ा तो थोड़ा, लेकिन रोज कुरान पाक को खोल के रोज थोड़ा सा पढ़ के सो। अगर अल्लाह धीरे धीरे तौफीक ज्यादा देवे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन स्टार्ट थोड़े थोड़े में करे। और कुरान पाक जो सिफा है, पूरे कुरान पाक में सिफा रखा हुआ अल्लाह पाक ने। सूरह फातिहा में तो दिया हुआ है कि जब कोई बीमार पड़े तो 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ के दम कर लेवे या पानी में फूंक कर पी लेवे तो इसमें शिफा मिल जाएगा। और भी है ऐसे एक एक सूरह पूरे कुरान में है, मतलब शिफा रखा हुआ अल्लाह पाक ने। तो क्या करें हम, कुरान पाक की आदत डाल देवे, आदि बन जावे, उसकी आदि कर लेवे, मतलब रोज का मामूर बना लेवे पढ़ने की। इंशाल्लाह बहुत फायदा होगा। शुरू में कष्ट उठाना पड़ेगा, लेकिन बाद में बहुत खुद को बेचैन लगेगा। ये जब तक अमल ये सब नहीं करोगे तो जब तक सोने के दिल नहीं करेगा। इसकी आदि बना लोगे तो इंशाल्लाह बहुत फायदा होगा। देखो आज कैसे हालत दुनिया में हो रही है, परेशान कितना है। यही चीजें अल्लाह पाक हमको कुरान पाक पढ़ने से दिल को सुकून और राहत देगा। हाँ, कुरान पाक पढ़ने से सुकून और राहत मिलेगा। कितनी भी बड़ी टेंशन परेशानी होने दो, कुरान पाक पढ़ोगे तो इंशाअल्लाह कलाम पाक की तिलावत करने से बहुत सुकून और राहत मिलती है। इसका मामूर बना लो और अल्लाह तौफीक देवे तो 3 तस्बीहात है, इसको करके देखो, कहां से रोजी मिलेगा और कैसी बीमारी शिफा मिलेगा हम जान भी नहीं सकते। हाँ, कि 3 तस्बीहात, तीसरा कलमा 100 मरतबा, दरूद शरीफ 100 मरतबा, इस्तगफार 100 मरतबा। इसकी बहुत बड़ी फजीलत है। इस्तगफार में बता दे कि समुद्र के झाग के बराबर भी गुनाह होगा तो अल्लाह पाक माफ फरमा देंगे और रोजी की भी बरकत देंगे और शिफा रखा हुआ अल्लाह पाक इसमें, कई लाख शिफा इसमें रखा हुआ है इस्तगफार पढ़ने से। तो ये 3 काम जरूर करें। इसकी फजीलत है फजर के बाद और असर के बाद, लेकिन असर के बाद अगर कोई नहीं किया है तो सोने से पहले ये कर ले पूरा। देखो कैसा अल्लाह पाक रोजी में भी बरकत देगा और बीमारियों में भी शिफा देगा और जुबान जिसकी ज्यादा चलती है वो कम हो जाएगा इस्तगफार करने से भी। बहुत फायदा है। दरूद शरीफ पढ़ने में भी बहुत फायदा है। अभी उतना तफसील से नहीं बता सकता, लंबी हो जाएंगे वीडियो, इसके लिए थोड़ी थोड़ी बता रहा हूं, शौक पैदा करने के लिए, इसकी आदि बनने की। तो दरूद शरीफ में भी बहुत फायदा। और तीसरा कलमा जो पढ़ेंगे हम पहले, सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, तीसरा कलमा, फिर दरूद शरीफ, फिर इस्तगफार। तो बहुत फजीलत है ये तीनों तस्बीहात की। और सोने से पहले तस्बीह फातिमा पढ़ लेवे, जो हम नमाज के बाद पढ़ते हैं, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। 33 मरतबा पढ़े, सुभान अल्लाह 33 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा, अल्लाहु अकबर 34 मरतबा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा को ये तस्बीह पढ़ने की तोहफा दिए, बताए। जब हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा गुलाम के लिए गए थे मांगने के लिए, लेकिन बहुत लोग सारे जमा थे तो शर्म से आपस आ गए, कुछ कह नहीं सके अपने अब्बा जन से, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही देख लिया हजरत फातिमा को लौटते वक्त। तो फिर मजलिस खत्म हुए तो घर पे आए तो पूछने लगे, बेटी फातिमा तू मेरे पास आई थी लेकिन कुछ बताए नहीं, क्या जरूरत था? तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे कि मैंने इनको भेजा था कि जाओ अब्बा जान के पास एक गुलाम मांग लो, गुलाम आया हुआ है। तो शर्म से कुछ मांगी नहीं यार, आ गई ऐसी।
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو غلام اغلا سب تو فیصلہ کر چکے تھے، دے چکے تھے. تو بتائے بیٹی میں تم سے غلام سے بہتر چیز بتاؤں؟ تو بولے بتا دیجیے. بولے سونے سے پہلے یہ تسبیح پڑھ لیا کرو، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر. بولے یہ غلام سے بہتر ہے. اور اس کو پڑھ کے ہاتھ میں ہلکی سی فوارے مار لو تھک تھکا کی، اور پورے چہرے میں بدن میں مل کے سو جاؤ. دیکھو انشاءاللہ جو بھی تھکان رہے گا دور ہو جائیں گے. اس کو کہتے ہیں تسبیح فاطمہ. ہاں. اور چاروں کل ہے پڑھنے کا معمور ہے، وہ بھی پڑھ لے. آیت الکرسی پڑھ لے. آیت الکرسی پڑھنے سے جتنا بار پڑھو گے اتنے فرشتے اللہ پاک مقرر فرما دیں گے ہماری حفاظت کے لیے. بسم اللہ بول کے دروازہ بولے، آیت الکرسی پڑھ کے پھونک دے. انشاءاللہ کوئی بھی شیطان اندر نہیں آئے گا، نہ کوئی بلا آئے گا، نہ کوئی چور وغیرہ بھی آئے گا. اور جب سونے لگے تو بستر کو 3 بار جھاڑ کے گھر سے باہر، دروازے کے باہر، اسی فضیلت آتا ہے کہ گھر کے باہر لے کے جا کے 3 بار بستر کو جھاڑ دے، تاکہ کوئی بھی نقصان دینے والی چیز ہوئے گی تو باہر نکل جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی بتا رہے تھے مجلس میں، صحابہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور یہ ایک یہودی بھی تھا تو سن رہے تھے، کھانے کی آداب اور سونے کی آداب بتا رہے تھے. تو یہودی کے دل میں گزرا کہ یہ بھی کوئی بتانے کی چیز ہے؟ آدمی کیسا بھی کھانا کھا لے، کیسا بھی سو جاوے، یہ بھی کوئی عمل کرنے کی چیز ہے؟ پھر اس کو دل میں خیال آیا کہ سب لوگ اتنا سن رہے، ایک لوگ کیا پاگل ہے، ہم بھی سن لیں گے، کیا مشکل ہے. پھر سنتے سنتے اس کو جب فضیلت معلوم ہونے لگا کھانے کی، سونے کی، تو اس کا دل نرم ہو گیا اور اس کو سمجھ بھی آیا. تو بتاتے کہ یہ پھر بعد میں ایمان لے کے آیا تھا پورے پریوار کے ساتھ. اس کی بات لمبی ہے اور کچھ اور، لیکن ہم شارٹ کٹ میں بتا دے رہا ہوں. تو کتنا فائدہ ہو رہا ہے یہ سب جانکاری لینے سے. اور سونے سے پہلے تہجد کی نیت کر لے، تہجد کی نیت کر کے سوے. اگر اٹھ گئے تو بہت اچھی بات ہے، نہیں اٹھے تو اللہ پاک سونے نیت کے مطابق تہجد کی نماز پڑھنے کی سبب دے دے گا. اگر جان بوجھ کے سوئے رہے کہ اپنے آپ اٹھوں گا تو وہ الگ بات ہے. اچانک اگر تمہاری نیند نہیں کھلی تو اس کا سبب ملے گا ہماری نیتوں کے اوپر. پھر اور بتائے 3 بار بستر جھاڑ لینا، اور بستر بچھاوے تو ایسا بچھاوے کہ کیڑوں مکوڑوں کو تکلیف نہ ہو آنے جانے میں. جیسے مطلب دیوال کا چپکا کے نہیں بچھاوے، کباڑ ہو کچھ بھی ہو، مطلب کوئی بھی سپورٹ ہے تو چپکا کے نہیں بچھاوے، تھوڑا دور کر کے بچھاوے، کنارہ مطلب چھوڑ دے، تاکہ آنے جانے پھرنے کے لیے رات کو پھرتے ہیں اللہ کے مخلوق، الگ الگ چیزیں ہیں جو ادھر ادھر رات کو بھی نکلتے ہیں. تو اس میں کیا ہوگا، ہم کو کوئی چیز نقصان نہیں دے گا. اگر اس کی جگہ چھوڑ دو تو اپنا آنا جانا کرے گا، اگر اس کا جگہ بند ہو گیا تو کیا کرے گا، اپنے بستر میں چڑھ جائے گا، پھر اپنے کو نقصان دے گا. تو یہ بھی ایک کتنی فضیلت چیز ہے. اور یہ کیڑوں مکوڑوں کے لیے بھی حفاظت کے لیے آیت الکرسی جو پڑھیں گے نا، چاروں طرف پھونک دیں گے تو انشاءاللہ کیڑے مکوڑے بھی اپنے بستر پہ نہیں آئیں گا، کوئی بھی چیز نقصان دینے والی چیز نہیں آئے گا آیت الکرسی پڑھ کے پھونکنے سے. اور بستر میں پیر رکھے، سیدھا پیر رکھے، بسم اللہ بول کے سیدھا پیر رکھ کے سوے. اور اگر کوئی مجبوری نہیں ہے، کوئی معذور نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے تو حی علی الصلاۃ کی طرف اور حی علی الفلاح کی طرف پیر رکھے، سر رکھے حی علی الصلاۃ کی طرف. اس لیے بتا رہا ہوں، بعض مرتبہ لوگ کے پاس مجبوری ہوتی ہے. اگر ہم نے بتا دیا ہے کہ حی علی الصلاۃ کی طرف سر ہونا چاہیے اور پیر حی علی الفلاح کی طرف، اس کے بعد قبلہ کی رخ ہو جاتا ہے. لیکن اگر کسی گھر میں مجبوری ہے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے تو، اور قبلہ کی طرف پیر اور پیٹھ کو قبلہ کی طرف کر کے نہ سوئے. حی علی الفلاح کی طرف سر ہو اور دائیں گال کے نیچے دائیں ہاتھ رکھ کر اور بائیں پیر کے اوپر بائیں ہاتھ رکھ کر کچھ تھوڑا سکڑ کے، مطلب محمد بن کے سوئے. کچھ دیر تک سوئے، عمل پورا کر لے، اس کے بعد جیسا سونا ہے سو جاوے. اور دل میں کسی کا کینہ نہ ہو، سب کو معاف کر کے سوئے. اس کی بہت بڑی حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے صحابہ کو، زیادہ تفصیل سے نہیں بتا رہا ہوں، شارٹ کٹ میں بتا رہا ہوں
تاکہ یہ فضیلت معلوم پڑے، ہمیں اس کو عمل کرنے والا بنے. کتنی بڑی یہ فضیلت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو بتا رہے کہ جنتی دیکھنا تو ان کو دیکھو، جنتی دیکھنا ان کو دیکھو، جنتی دیکھنا ان کو دیکھو، یہ جنتی ہے، یہ جنتی ہے. تو صحابہ نے ان کے عمل دیکھنے کے لیے ان کے گھر میں 3 دن مہمان بن کے چلے گئے، اور 3 دن رہے، پھر آپس آنے لگے. ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ جیسا ہم لوگ عمل کرتے تھے ویسا یہ بھی کر رہے، کوئی ایکسٹرا تو عمل دکھ نہیں رہا مجھے. تو ان سے کہنے لگے کہ ہم 3 دن آپ کے پاس مہمان بن کے اس لیے آیا تھا کہ آپ کے عمل دیکھنے کے لیے، لیکن کوئی ہم نے ایکسٹرا عمل نہیں دیکھا. جیسا ہم لوگ کرتے ویسا آپ بھی عمل کرتے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنتی ہونے کی بشارت دیے ہم سب کو آپ کے بارے میں. اس کے لیے ہم وہ دیکھنے آئے تھے کہ کون سا عمل ہے جو آپ جس کے بارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشارت دیے جنتی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جب آئی تو صحابہ نے بتا دیے، بولے یہ ہماری اللہ کی راز تھی، لیکن انہوں نے بتا دیے کہ جب سوتے ہیں تو سب کو معاف کر کے سوتے ہیں، دل میں کسی کا کینہ نہیں رکھتا ہوں. تو صحابے کہنے لگے کہ یہی ہم سب نہیں کرتے، یہی عمل ہے آپ کا جو ایکسٹرا جو ہم نہیں کرتے. تو یہ بہت بڑی بات ہے، سب کو دل میں، سب کو معاف کر کے سوے، کس کو دل میں کینہ نہیں رکھے. کیونکہ یہ اللہ نے دل کو بھی پاک بنایا. جیسے اللہ پاک ہے، جنت پاک ہے، قرآن پاک ہے، مسجد پاک ہے، ایمان والا پاک ہے، اسلام پاک ہے، اسلام میں چلنے والا پاک ہے. تو یہ دل میں برا رکھیں گے تو کیسا چلے گا؟ تو اس کو بھی دل کو پاک کر کے سوئے. اسی طرح رات کو جب سوئے تو کلمہ پڑھ لے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آخری ہو، اور اس سے بھی بعد آخری ایک سورہ ہے وہ پڑھ لے، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون. اگر یہ سورہ پڑھ کے سو گے تو تم شرک سے بیدار ہو جاؤ گے، مطلب شرک میں تمہارا شامل نہیں ہوگا. ہاں، اس سورہ کے مطلب یہ ہے پورا کہ اللہ کی ہی میں عبادت کرتا ہوں اور دوسری کا عبادت نہیں کرتا ہوں. تو شرک سے تم بچے رہو گے. یہ دعا پڑھ لیں گے آخری وقت، لاس ہمارا جو ہو، سب بات چیت کر کے بند ختم کر دے. اس کے بعد اور جب سو کر اٹھے تو سلام کرے. اگر کوئی دکھ گیا اٹھا ہم سے پہلے تو سلام کر لو، نہیں اٹھا ہے تو گھر میں یوں سلام کر دو، فرشتے جواب دیتے ہیں. اور اس وقت بھی اگر دعا مانگو گے تو قبول ہوئیں گی. اور اگر اٹھ کر تم تہجد کی نماز پڑھنے لگو گے تو بہت اچھی بات ہے، دعائیں قبول ہوتی ہے. اللہ 7ویں آسمے سے پہلے آسمے میں آ جاتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں کہ ہے کوئی مغفرت چاہنے والا، ہے کوئی اپنے روزی کو مانگنے والا، ہے اپنی حاجت کو پیش کرنے والا، میں اس کو عطا کروں. تو یہ بہت اچھی بات ہے. اور تہجد نماز پڑھنے سے ایک تو یہ فائدہ ہوگا کہ جب قیامت کے دن لوگ پریشان ہوں گے تو تم اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے رہو گے، اور قبر میں روشنی ملے گی تہجد کی نماز کے ذریعے سے. کتنی بڑی بات ہے. اور دن بھر پھرتیلا رہو گے، بدن میں سست نہیں رہے گا. تو بہرحال اگر دن کھل گئے تو تہجد نماز پڑھ لے، نہیں کھلی تو فجر کی نماز نہیں چھوڑنے کا. لیکن ہاں، فجر کی نماز اٹینڈ کرنے کا ضرور. تہجد چل جائے گی، چلے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز پڑھاتے تھے تو معاہدہ لیتے تھے، مطلب دیکھتے تھے سب کو کون ہے کون نہیں. نماز پڑھانے کے بعد تو ایک صحابی ان کو نہیں دکھے فجر کے بعد، تو جا کے گھر میں ان کو پوچھے کہ فلاں میں شک کیوں نہیں آئے، فجر کی نماز میں نہیں دیکھا. تو ان کے گھر والے کیا کہے کہ رات بھر تہجد پڑھے تو آنکھ لگے تھے، سو گئے تھے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بتایا کہ رات بھر تہجد پڑھنے سے بہتر فجر کی نماز اٹینڈ کرے، جماعت کے ساتھ پڑھے. تو ایسا نہیں سوچا کہ ہم فجر کی نماز پڑھیں گے تو تہجد پڑھنے کی کیا ضرورت ہے. نہیں، اللہ توفیق دیا تو فجر کی نماز بھی پڑھے اور تہجد بھی پڑھے. اگر نہیں ہو رہا تو لیکن پھر مطلب مشکل نہیں ہے، تہجد تو نفل نماز ہے، لیکن فرض اہم نماز ہے.
فرض تو پڑھنا ہی ہے، کیسا بھی اس کا پکڑ ہوگا. تہجد کی نماز پکڑ نہیں ہوگا، پڑھیں گے تو ہمارے کو فائدہ ہے، نہیں پڑھیں گے تو پکڑ نہیں ہوگا، لیکن فرض کی پکڑ ہوئے گی. اس کے لیے فرض نماز ضرور پڑھے. اور دعا رات کو سونے سے پہلے دعا جو ہے سونے کی وہ دعا پڑھ لے، پھر اٹھے تو دعا پڑھے، اور سورج نکلے تو سورج کی دعا ہے، صبح ہوئے تو صبح کی دعا ہے. ان ساری چیزوں کو جانکاری کر کے ایک کتاب آتی ہے مسنون دعائیں مومن کی ہتھیار، ان چیزوں میں ساری چیزیں لکھا ہوا، ہندی عربی جیسا چاہیے انگلش، جس میں بہت نالج مل جائے گا انشاءاللہ، ساری چیزیں مل جائیں گی. ان کو تھوڑا تھوڑا عادت کرو پڑھنے کی، انشاءاللہ ساری چیزیں مل جائیں گی. اینے میں شکل دیکھنے کی کتنی بڑی دعا ہے معلوم ہے، چھوٹی دعا ہے لیکن کتنا بڑا معنی رکھتا ہے. ہم کو اردو میں بتا نہیں دے رہا ہوں، عربی میں نہیں بتا رہا ہوں، اردو میں بتا دے رہا ہوں. جب آدمی اینا میں شکل دیکھے تو کیا ہے اس کا معنی معلوم، دعا پڑھنے کے معنی کہ اللہ جیسا میری شکل اچھی بنایا اسے تو اخلاق اچھی بنا دے. کتنی اچھی بات ہے. اب کتنے بار لوگ اینے میں شکل دیکھتے ہیں، اگر ایسی دعا پڑھتے ہوئے تو اخلاق ہماری اچھی ہو جائے، کتنی بڑے. سارا معاملہ یہی ہے، اخلاق اچھی ہو گئی تو سب کچھ درست ہو گیا. بہرحال سونے کا جو آداب بتایا، اس میں اور بھی بہت سارے چیزیں ہیں، ہم پوری نہیں بتا پا رہے ہیں، اتنا لمبی ویڈیو ہو جائیں گے کہ پھر مشکل ہو جائے گا. زیادہ لوگ زیادہ ویڈیو لمبی ہوتے تو آنا کانی کرتے دیکھنے میں، لیکن دیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے. یہ ہمارے لیے ضرورت ہے، جانکاری ملتی ہے. ہم دنیا کی چیزوں پہ بہت ٹائم وقت کتنا دیتے ہیں دیکھنے میں ویڈیو میں. اگر دنیا کی چیزیں آ جائے تو ادھر ادھر کی یا پکچر دیکھنے میں یا اور بھی کچھ میں ہم کتنا وقت لگا دیتے ہیں. لیکن جہاں دن کی باتیں، جہاں مولانا ٹوپی والے دیکھتے ہیں تو جلدی وہ ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں. نہیں، باتیں ایسی سننی چاہیے دن کی باتیں، تاکہ ہم کو علم حاصل ہوگا، معلومات ہوگا. جس چیز سے ہم انجان ہے اس چیز سے ہمیں معلومات ہوگا. ضرور دیکھنا چاہیے. بھلے ہم کو 100 بات میں ایک بات سمجھ میں آئے گا، ضرور کچھ نہ کچھ سمجھ تو آئے گا. اس کے لیے ضرور دیکھنا چاہیے، سننا چاہیے، سمجھنا چاہیے. یہ کیوں ہوتا ہے ایسا؟ کیونکہ ابھی ہم دنیا کی طرف ہمارا دل بھرا ہوا ہے نا. اگر آخرت کی طرف ہمارا دل متوجہ ہوتا تو یہ سب چیز بھاری نہیں پڑتی سننے میں اور دیکھنے میں. انشاءاللہ دھیرے دھیرے کوشش کرو، انسان ہے. لیکن دن کی بات میرا ایسا ہے کہ دن کی بات جب بھی کسی بھی عالم یا کوئی بھی ہو، دن کی بات ہو تو تھوڑا تھوڑا سن لینا چاہیے اور سمجھ لینا چاہیے. سن کے چھوڑنا چاہیے کہ دیکھو کیا ہے آخر بات ہے. کچھ نہ کچھ تو ضرور بات پسند آئے گا، 100 میں ایک بات تو ضرور سمجھ میں آئے گا. اس کے لیے اس کو ہٹا دینا چاہیے، سمجھ لینا چاہیے سن کے. ٹھیک ہے. اور رات کو جب حاجت پیش آ جاوے نہانے کی تو دیر نہ کرے، ترنت غسل کر لے. اگر مجبوری زیادہ ایسا ہی ہے، جیسے کوئی بھی چیز سے ہو، صحبت سے ہوا ہو یا اطلام ہو گیا، تو دیر نہ کرے، غسل کر لے. اگر ایسی کوئی زیادہ خاص مجبوری ہے، پانی کا قلت ہے یا فیملی بڑی ہے، شرم آ رہی جانے میں، نہائیں گے تو لوگ کیا کہیں گے، تو ایسے حالت میں کیا کرے، ناپاکی جگہ کو اچھے سے دھو لے اور وہ کپڑے کو سائڈ میں الگ رکھ دے اتار کے، اور ناپاکی کو اچھے سے دھو لے اور دوسرا کپڑا پہن کے وضو کر کے سوے. اتنا کم سے کم کرے. اور ایک بات اور بتانی تھی، ویڈیو لمبی ہو رہی لیکن تھوڑی بتا دے رہا ہوں کہ اکثر لوگ ناپاک ہوتے ہیں تو کپڑے کو کدھر بھی پھینک ڈالتے ہیں اور کپڑے میں ساتھ میں شرم کی وجہ سے رکھ دیتے ہیں تاکہ کسی کو معلوم نہیں پڑے، اور وہ پھر مشین میں دھلتا ہے، سب کے کپڑے مل جاتا ہے تو وہ ناپاکی سب کپڑے ہو جاتے ہیں. ویسے حالات میں نماز مشکل ہو جاتا ہے نماز پڑھنے والوں کو، اور یہ کپڑا ناپاک ہو جاتا ہے. تو اس کا بہترین کیا ہے کہ جس کے پاس ناپاک ہوا ہے وہ خود ہی جا کے جب اپنے جائیں گے ناپاکی دھونے کے لیے تو اس جگہ کو کپڑے کو اچھے سے دھو دے اور پھر کپڑے میں رکھ دے تو چلے گا. ہاں، اچھے سے دھو کے اس کو نچوڑ کے 3 بار دھو کے نچوڑ کے پاک کر دے اور پھر کپڑے کو کپڑے میں رکھ دے تو چلے گا. اور ایسے اگر ہم کپڑے میں رکھ دیتے ہیں پورے مشین میں دھلتا ہے، ساتھ میں مل جاتا ہے، پھر وہ کپڑا ناپاک ہو جاتا ہے. سب کپڑا ایک کے چکر میں سب ناپاک ہو جاتا ہے. اب اس میں پاک کرنے کی کیا طریقہ ہے کہ ایک ایک کپڑے دھوے، 3 بار کھنگالے، نچوڑے، ہاں
खंगाले निचोड़े 3 बार करे तो फिर वो कपड़ा पाक होगा। तो इससे बेहतर ये है कि जो कपड़ा चाहे औरत का हो या आदमी का हो या किसका भी हो, नापाकी चीज जो भी लगे, या बच्चे लोग को पेशाब वसाब का कपड़े रहता है, इसको भी धो के अलग उसको रख देवे। और धो के अगर रख देंगे साथ में तो चलेगा, तो उसी टाइम उसको हाँ उतना हिस्सा धो देवे या पूरा धो देवे। अगर हमको शक है कि इधर धो रहा है इधर नापाकी लग रहा है, तो पूरा धो के निचोड़ के 3 बार रख देवे, उसके बाद भले कपड़े के साथ में धुल जावे चलेगा। गंदा होना कपड़ा कोई हर्ज नहीं है, साथ साथ में धुल रहा है तो मैला होगा गंदा होगा उसका कोई हर्ज नहीं, लेकिन नापाकी का बहुत मसला है, तो इस चीज का जरूर ख्याल करें। इस नापाकी को दूसरे तक भी जानकारी कैसे करेंगे? अगर किसी के पास व्हाट्सएप नहीं चला रहा है कोई, या नंबर नहीं है, अगर अपने पास कोई रिश्तेदारी मिलने आ रहे, तो हम कैसे बात को चलावे? बहुत बड़ा मतलब इसमें फायदा होगा इंशाल्लाह अगर बात को चलाएंगे तो, वरना गुमराही में लोग रहेंगे। अक्सर तुम देखो ऐसा होता है, इसके लिए बता रहा हूं कि जब लोग अपने घर में कोई आवे या किसी के पास हम बैठे हुए हैं, कोई भी बात हो रही है, औरतें में बात चलावे और आदमी में बात चलावे, कपड़े के बारे में बात निकाले, मशीन धोने धाने के लिए ऐसा काम कर रहा था, ऐसा काम कर रही थी मैं, तो लेट हो गया थोड़ा, ये कपड़े ऐसे पड़े थे इसके लिए, इसके से गंदे कपड़े होते हैं उसको अलग धोई, साफ कपड़े अलग धोना पड़ता है ना, तो सब मिक्स हो जाए तो कितना बेकार हो जाएगा ना, कपड़े सब नापाक हो जाएगा। इसके लिए बच्चे के पेशाब का या किसी का और कपड़ा गंदा होता है, ऐसा मतलब बतावे इशारा से। गंदे नापाक कपड़े मतलब अलग ही धोना चाहिए। अगर पाक करके साथ में धोए तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अगर नापाक हो तो उसको अलग ही रखना चाहिए, अलग ही धोना चाहिए। मशीन में हम लोग सब डाल देते हैं, बच्चे ऐसा डाल नहीं देवे, ऐसा बात करे कि बच्चे हमारे डाल नहीं देवे या कोई लड़का नहीं डाल देवे, इसके लिए इसको एहतियात से धोना पड़ता है, इसके लिए काम करते हैं ऐसे, ताकि सामने वो लोग ये जानकारी मिल जावे, तुमको बात करने को उसको बुरा भी नहीं लगेगा और तकलीफ भी कोई नहीं आएगा, शर्म भी हाया भी नहीं होगा और उसको जानकारी भी मिल जाएगा। ऐसे जेंट्स में बात करे, लेडीज में बात करे, इसको जरूर कोशिश करेंगे ऐसा बात करने के। इसको लंबी हो रही, इसके लिए ज्यादा और नहीं बता सकता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि जो भी बात बताएगा इंशाल्लाह इसमें अमल करेंगे और दूसरों तक पहुंचाएंगे। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। और को बेतकल्लुक बात कीजिए, ये सवाब का काम है, नेकी का काम है, लोग गुमराही से बच जाएंगे। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम।